سوات میں گلوکارہ ثنا سواتی کے قاتل بھائی کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم قاسم نے اپنی بہن گلوکارہ ثنا سواتی کو چھری کے وار کر کے قتل کیا تھا۔ پولیس نے ملزم کو فیصل آباد سے گرفتار کیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے شہزاد نوید سے۔ شہزاد، تقریباً کتنا عرصہ لگا ہے اس گرفتاری میں؟ جی شکریہ نیلم۔ سوات کی کم عمر گلوکارہ ثنا سواتی کے قاتل بھائی کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملزم قاتل نے 30 اگست کو جب ثنا سواتی پٹھیلا میں شادی کی تقریب میں پرفارمنس کے بعد گھر واپس آئے تو سو گئی تو بھائی نے اسے کے وار سے وار کر کے اسے قتل کر دیا اور جو ہے وہ خود ہی فرار ہو گئے۔ پولیس نے ملزم کو فیصل آباد سے گرفتار کر لیا اور ملزم کا کہنا ہے کہ میں اپنی بہن کے پن سے ناخوش تھا تو اس لیے میں نے ثنا کا قتل کر دیا ہے۔ پولیس نے ملزم کو تحویل میں لے لیا ہے جس کو کل عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ ہمیں اس بارے میں آگاہ کر رہے تھے، شکریہ۔